دوستو السلام علیکم، یہ آج ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں کہ جن کی مائیں دنیا میں نہیں ہوتی ان کا دکھ تو ہوتا ہے، وہ اپنی ماں کو کبھی نہیں بھول سکتا چاہے بڑا ہو چاہے چھوٹا ہو، مگر جب ان بچوں کی ماں ان سے دور کر دی جائے جس میں باپ یا گھر والوں کی ناراضگیاں ہو جائیں، ظلم و تنہا ہو جائے، ان بچوں پہ کیا بیتتا ہے؟ ان بچوں کے لیے کبھی کسی نے سوچا ہے وہ بچے کیسے روتے ہوں گے، کیا کرتے ہوں گے؟ اور یہ ویڈیو میں صرف آج ایک اپنے پاکستانی دوست، اپنے پاکستانی بھائی یعنی کہ فخر کے لیے بنا رہا ہوں، شاید اس کو اس ویڈیو سے کوئی سبق حاصل ہو جائے۔ فخر، یہ ویڈیو میں اس لیے تیرے لیے بنا رہا ہوں کہ تیرے بچوں کی، یہ سمجھ لے کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ تیرے بچوں کی آواز ہے، کہ تو نے کبھی یہ سوچا ہے تیرے بچے یہ کیا سوچتے ہوں گے؟ ابھی تو ان کی ماں ابھی زندہ ہے، اور جن کی مائیں نہیں ہوتی ان کو صبر ہو جاتا ہے کہ وہ اس دنیا میں نہیں ہے، اور جس دنیا میں ان کی ماں ہو اور اپنی لالچ کے لیے، اپنی خود غرضی کے لیے اگر آپ ان سے بچے دور کرو تو کیا کرو گے؟ سنو ذرا، ذرا غور سے سننا دوستوں، سب دوستوں کے لیے یہ تحفہ ہے۔ Yeah.
فرق کا دوست ہے وہ سمجھائے کہ یہ ظلم انتہا ہے، بچوں سے ان کی ماں کو دور نہ کیا جائے۔ جو اپنے بچوں کی خاطر اکیلی رہ رہی ہے، پریشانی زندگی گزار رہی ہے، کچھ ماں ایسے بھی ہیں جو اپنے مطلب کے لیے، اپنی لالچ کے لیے چھوڑ جاتی ہے، مگر ایسی ماں کو تو سلام کرنا چاہیے جو اپنے بچوں کی یاد میں جی رہی ہے، انتظار میں جی رہی ہے۔ فرق خدا کے لیے اس ماں کے، اس بچے کی آواز کو سنو۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے تمہارے بچے اس حالت میں ہو، مگر یہ سن، جب بچوں کے دلوں کی آواز سن، یہ سمجھ یہ تیرے بچوں کی آواز ہے۔ اس لیے میں تیرے آگے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، اپنی طرف دیکھ، اپنے بچوں کی طرف دیکھ، اپنے گھر کی طرف دیکھ۔ میں انتظار کروں گا، اگر ہو سکے تو مجھے فون کرنا۔ اللہ حافظ۔